کراچی واسن کے مانی ہانے بن روپن میں ملندی گورنر سندھ کامران دستوری کراچی میں 300 تندونن ذریعے سستی مانی فراہم کرنے جو اعلان کرے چھو گورنر ہاؤس کراچی میں تقریبا کے خطاب کردے گورنر کامران دستوری چھو شہر میں 300 تندور لگایا ویندا جتے شہرن کے مانی بن روپن میں دینی ویندی